السلام السلام علیکم، کیا حال ہے؟ مجھے آج اتنی کو گرمی لگ رہی ہے، میں کٹنگ کرانے جا رہا ہوں اپنے ماموں کے ساتھ، چلے آئے جاتے شکریہ، میں ادھر اور دیر نہیں رک سکتا، چلو تم نے کٹنگ کرانی ہے؟ ہاں مجھے بھی بری بات ہے، یہاں پہ گرمی لگ رہی ہے، مجھے تو پسینہ آیا، چلیے گائس مجھے بڑی گرمی لگ رہی ہے۔ فرینڈس میرا دوست ہے، اس سے میں کٹنگ کروانے جا رہا ہوں، وہ بھی کٹنگ والا ہے۔ ہم بھائی اسد سے کٹنگ کروانے آ رہے ہیں۔ مینو دینی پی عید، تین عید دیتی لڈو عید دے دے یار، کی آ بھرا نی تیرا چھوٹا، لگے تھینک یو بائی، آئس کریم کھا۔